أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى فقد اهتدوا فإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللہ ایسا خلاق پایا ہے
صدق يمين سونے لگ بپائے تے اونا نوی آقا سونے سینے لائے جنہ کدی ہس کے بلائے نہیں سونے جے جگ وچے آئے نہیں آپ جیسا اپنے بنایا ہی نہیں اور صرف حضرت انس نے بیان کی تھی صرف حضرت انس نے بیان کی تھی آقا جی دی سیوا میں 10 سال کی تھی آقا سونے شفقت کمال کی تھی آقا سونے شفقت کمال کی تھی کدی مینو چڑکیا دبایا ہی نہیں سونے جے جگ وچ آیا ہی نہیں آپ جیسا رب نے